अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे चैनल द अलीम रिएक्ट को अभी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है अलीम खान, इंडिया बनारस से फ़िलहाल मैं रहता हूँ सऊदी अरब में। दोस्तों जो आज की वीडियो पे हम रिएक्शन देने वाले हैं वो बहुत ही अहम है, तो इसको ध्यान से देखिएगा और इसको सोचिएगा कि वाकई क्या हो रहा है। क्योंकि दोस्तों आज फिर से स्वीडन में कुरान को किसी शख्स ने जला दिया। दोस्तों ये कोई ऐसी बात नहीं है कि हम इसको ऐसी जैसे और दुनिया में सारे काम हो रहे हैं तो ये भी हो गया तो क्या, ये गौर फ़िक्र की बात है। क्योंकि दोस्तों हमारा दीन हक है, हमारी किताब हक है, क्योंकि हमारा ईमान है। उस अल्लाह की किताब को ये जला देते हैं। दोस्तों वो हमारी ज़ात पे जुल्म करते हैं, हम बर्दाश्त कर लेते हैं। वो हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, हम बर्दाश्त कर लेते हैं। लेकिन जहाँ बात आएगी हमारे अल्लाह की, उसके कलाम की, उसके पैगंबर की, तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे दोस्तों। अगर गैरत अभी भी है तो यार जागो, प्लीज़ जागो यार, ऐसी मत बैठो। और जो भी मेरा वीडियो देख रहा है और वो वीडियो बनाता है तो मैं उससे रिक्वेस्ट करता हूँ कि तुम लोग भी वीडियो बनाओ इस पर और शेयर करो, बाइकआउट करो। भाई स्वीडन गवर्नमेंट इतना इतना ज़्यादा बाइकआउट करो, इतना उसके खिलाफ वीडियो बनाओ कि उस बंदे को जेल हो और वहाँ कोई ऐसा कानून लागू हो जाए कि जिसकी वजह से दोबारा कोई कभी उठकर ऐसे कुरान को ना जलाए दोस्तों। और दोस्तों इसी पर मैं आज रिएक्शन भी देने वाला हूँ और मुझे बहुत अफ़सोस भी है कि यार बहुत ये मतलब क्या क्या मैं कह सकता हूँ यार, मैं मजबूर हूँ, क्या कर सकता हूँ। हम तो अल्लाह से बस दुआ कर सकते हैं ऐसे ज़ालिमों के लिए। लेकिन मेरे दोस्तों आपके पास जो है करने के लिए आप वो तो करें। क्योंकि भाई आज सोशल मीडिया का ज़माना है, इसमें बहुत दम है, बहुत ज़ोर है। आप सब इस पे वीडियो बनाएँगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और इसके खिलाफ बनाएँगे तो स्वीडन की गवर्नमेंट को पता चलेगा और इंशाअल्लाह वो कोई ऐसा कानून लागू करेगी कि वहाँ का कोई भी नागरिक ऐसे उठकर कुरान को नहीं जलाएगा। सो गाइज़ ये वीडियो को अभी मैं स्टार्ट करता हूँ और वीडियो को देखते हैं आप। और इस वीडियो में भी मुफ्ती तारिक मसूद साहब इसी टॉपिक से रिलेटेड बात कर रहे हैं और वीडियो के बाद भी हम बात करेंगे इंशाअल्लाह। ओके दोस्तों, तो वीडियो अभी स्टार्ट कर लेते हैं। ओके। मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। स्वीडन में कोर्ट के सामने बाकायदा कुरान मजीद को जलाया गया है। अल्लाहु अकबर। मुसलमान कोई काम करते हैं, कोई जज्बातीपन दिखाते हैं जब, तो ये यूरोपीय कंट्रीज़ चीखते हैं कि ये मुसलमान जज्बाती होते हैं, मार धाड़ करते हैं, कत्ल व गारत करते हैं। उलमा उस कत्ल व गारत की भी मुखालफत करते हैं, लेकिन जो चीज़ फसाद का ज़रिया बनती है, मुसलमानों के जज्बात बरंगेख्ता करने का ज़रिया बनती है, वो चीज़ भी गलत है। देखो इस्लाम ने हुक्म दिया वला तसुब्बुल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि फयसुब्बुल्लाह अदवम बिगैरि इल्म, कि तुम इनके झूठे खुदाओं को बुरा भला मत कहो वरना ये भी तुम्हारे खुदा को बुरा भला कहेंगे। हालांकि इस्लाम उनके खुदाओं को झूठा कह के भी कह रहा है कि इनको बुरा भला मत कहो। कुरान में अलहम से लेके वन्नास तक कितनी जगह बुत परस्ती की मुखालफत है कि बुतों की इबादत मत करो, लेकिन फिर भी कुरान कह रहा है इस तरह से रद्द मत करो कि ये तुम्हारे खुदा को बुरा कहें। तो आप बताइए, जो मज़हब किसी दूसरे मज़हब का मजाक उड़ाने की इजाज़त नहीं दे रहा, उसके बातिल होने के बावजूद कह रहा है इस तरह से रद्द मत करो कि वो तुम्हारे खुदा को या रसूल को बुरा भला कहना शुरू कर दें, तो वो मज़हब कितना पीसफुल होगा और वो कितना लोगों के जज्बात का ख्याल कर रहा है। और इन लोगों को आप देखें कि आज़ादी के नाम पे, ह्यूमन राइट्स के नाम पे किस तरह मुसलमानों के जज्बात से खेल रहे हैं। हम ये मानते हैं कि ये कुरान किसकी किताब है? अल्लाह की किताब। तो जिस खुदा को हम अल्लाह मान रहे हैं और क्रिएटर मान रहे हैं,
اور ہمارے ایمان کا حصہ ہے, اس پہ ہم جان دینے کے لیے تیار ہیں, تو ہم یہ برداشت کر لیں گے کہ اس خدا کے کلام کو ہماری نظروں کے سامنے جلایا جائے؟ یہ برداشت کر لیں گے ہم کیا؟ ذرا بھی نہیں. یہ کوئی جھوٹے مذہب کا ماننے والا تو برداشت کر لے گا جس کو اپنی کتاب کے اللہ کی کتاب ہونے کا یقین نہ ہو. اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. دیکھو کوئی شخص آپ کے سامنے آپ کے باپ کو مار پیٹ رہا ہو اور آپ چپ کھڑے ہوئے تماشا دیکھ رہے ہیں, تو لوگ کیا کہیں گے؟ یا تو یہ آدمی بالکل بے غیرت ہے, غیرت ہے ہی نہیں اس میں, یا یہ کنفیوژن میں ہے کہ یہ اس کا باپ ہے بھی یا نہیں ہے. ایسا ہی ہے نا کہ پتہ نہیں, ہو سکتا ہے یہ میرے والد نہ ہو, ان کی شکل کا کوئی آدمی ہو, اور میں خام میں اس جنگ میں کود پڑوں اور یہ بات میں پتہ چلا کہ یہ میرے ابا نہیں ہے. ہم اگر کنفیوژن میں ہوتے ہیں نا کہ یہ کتاب قرآن اللہ کی ہے یا نہیں ہے, تو ہمارے جذبات مشتعل نہ ہوتے کہ میرے بھائی ہمیں چڑھتے سورج کی طرح اہل اسلام کو, اہل ایمان کو یقین ہے کہ یہ کلام کس کا کلام ہے؟ اللہ کا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس کے پیغمبر ہیں؟ اللہ کے. اور یہ دلائل کی دنیا میں ہم اس کے قائل ہیں, کیونکہ ہم نے تو اسلام میں پیدا ہوئے ہیں, ہم نے تو اسلام کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. یورپین کو کیا پتا اسلام کیا ہے؟ وہ تو پیدا عیسائیت میں ہوئے, کوئی ہندو گھر میں پیدا ہوا, کوئی ایتھیسٹ کے ہاں پیدا ہوا. ہم تو پیدا کس میں ہوئے ہیں؟ اسلام میں. ہم نے تو اسلام کا حسن اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ہم نے فجر کی نماز دیکھی, ہم نے ظہر کی نماز دیکھی, ہم نے عصر دیکھی, ہم نے مغرب دیکھی, ہم نے عشاء دیکھی, ہم نے رمضان دیکھا, ہم نے حج دیکھا, ہم نے زکوٰۃ دیکھی, ہم نے صلہ رحمی دیکھی اسلام میں. یہ تمام باتوں کا ہمیں کون حکم دیتا ہے؟ قرآن. تو قرآن کی صداقت, لا تقربوا مال الیتیم, یتیم کے مال کے قریب بھی مت پھٹکو, یہ 1400 سال پہلے کون کہہ رہا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے. لا ترثوا النساء لا يحل لكم ان ترثوا النساء کرہا, اے ایمان والو تم عورت کے مال زبردستی نہیں کھا سکتے. یہ ویمن رائٹس 1400 سال پہلے کون بیان کر رہا ہے؟ قرآن بیان کر رہا ہے. انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام, جوا اور شراب حرام ہے, ہم جوا نہیں کھیلتے, ہم شراب نہیں پیتے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ قرآن کہہ رہا ہے. ہم زنا نہیں کرتے. کیا زنا مشکل کام ہے اس زمانے میں؟ بتاؤ, کتنا آسان ہو گیا. میجورٹی مسلمانوں کی زنا نہیں کرتی, وہ نکاح کرتی ہے, پوری زندگی بیوی سے وفا کرتی ہے. یہ کس کے کہنے پہ ہو رہا ہے؟ تو جو مسلمان قرآن کے کہنے پر اتنے بڑے بڑے کام کر رہا ہے, تو کیا وہ کنفیوز ہوگا کہ یہ پتہ نہیں اللہ کا کلام ہے بھی یا نہیں؟ اگر وہ کنفیوژن کا شکار ہوتا تو اتنی قربانی دیتا؟ تو یورپین اقوام کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ مسلمان کی نظر میں قرآن کا جلانا ہلکا معاملہ نہیں ہے. اس سے دنیا کا امن تباہ, کیا بیڑا غرق ہو جائے گا امن کا. مسلمان آرام سے نہیں بیٹھے گا. اور وہ ہمارے ہم نہیں بد امنی پھیلانے کے قائل ہیں. ہم تو وہ جو واقعہ ہوا تھا توہین رسالت کے مرتکب کو, جو توہین تو اس بیچارے نے کی بھی نہیں تھے, جو اسٹیکر پھاڑ دیے تھے اس کو مسلمانوں نے غلط کیا, اس کو قتل کرنا بنتا نہیں تھا. لیکن جیسے یہاں جذباتی لوگ ہیں, ہم ان کو جذباتیت سے روک رہے ہیں کہ دنیا میں بدامنی مت پھیلاؤ, تو یہ یورپین اقوام کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس جذباتیت پہ آپ بھی کیا کریں؟ کنٹرول کریں, ورنہ نہ معاملہ ہمارے ہاتھ میں رہے گا نہ آپ کے ہاتھ میں رہے گا. ہٹلر نے جنگ کا آغاز کیا تھا نا, وہ بھگتنا ساری دنیا کو پڑا ہے, تو غلطی کس کی تھی؟ ہٹلر کی تھی کہ نہیں تھی؟ خدا کی قسم اس سے بڑی جنگ دنیا میں چھڑ سکتی ہے اگر اس طرح سے قرآن کو جلایا جاتا رہا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی جاتی رہی. اور اس جنگ کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں. ہم تھوڑی کہتے ہیں لوگوں سے کہ لڑو اور اس طرح قتل ہو, ہم تو کہتے ہیں بھائی لیگل راستہ اختیار کرو, قانونی راستہ اختیار کرو. تو جب گورنمنٹ کی سرپرستی میں یہ کام ہو رہا ہوگا تو لوگ لیگل راستے کے لیے جائیں گے کہاں جائیں گے لوگ لیگل راستے کے لیے؟ لوگ پھر ہماری بات سنیں گے کہ امن سے رہو اور پرامن احتجاج؟ لوگ کہاں سنیں گے؟ تو ہم تو ابھی بھی کہتے ہیں بھائی پرامن احتجاج کرو آپ, لیکن آپ بھی وہ کام کرو کہ دنیا میں امن خراب نہ ہو. مسلمان کسی قیمت پہ بھی پیغمبر کی توہین, قرآن کی توہین برداشت نہیں کر سکتے, ناممکن ہے. یورپین اقوام کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, وہ ٹرائی کر کے دیکھ رہے ہیں کہ ان کو ہوتا کیا ہے. آپ کھیلیں نہیں بھائی ہمارے جذبات سے. ہم کب کہتے ہیں کہ آپ قرآن پہ ایمان لے کر آؤ؟ ہم کب کہتے ہیں کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا پیغمبر سمجھو؟ لا اکراہ فی الدین, اسلام کہتا ہے دین میں زبردستی نہیں ہے. لیکن آپ کو ہم قرآن جلانے نہیں دیں گے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے
نہیں دیں گے. آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اختلاف بھی کر سکتے ہو, آپ کے مشن پہ اختلاف کرو, جیسے کہ ہمیشہ سے غیر مسلم اعتراض کرتے رہے ہیں. اعتراض کرنا الگ چیز ہے, توہین کسی قیمت پہ مسلمان برداشت نہیں کر سکتا. اب اس کا حل کیا ہے؟ تو پہلا حل تو یہ کہ آپ جس حد تک ممکن ہو سوشل میڈیا پہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں. اس احتجاج کا بڑا اثر پڑتا ہے دنیا پہ. وہ جب دیکھتے ہیں نا کہ سارے چپ کر کے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں میں غیرت آہستہ آہستہ کیا ہو رہی ہے, ختم. جس حد تک بھرپور آپ احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں آپ ریکارڈ کروائیں. نمبر 2, جتنا پرامن احتجاج ہو سکتا ہے کریں. میں پرامن اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں بعض جذباتی لوگ کہتے ہیں کہ مولوی صاحب یہ پرامن سے قابو میں آنے والے نہیں ہیں. دیکھو, اگر آپ بدامنی پھیلاؤ گے نا, اس کے سائیڈ افیکٹ زیادہ ہیں. کچھ فائدے تو ہیں لیکن سائیڈ افیکٹ کیا ہیں, زیادہ. اس سے ہوگا کیا, غیر مسلم لوگ کہتے ہیں کہ تم جب جذباتی ہو, تم لوگ جب یہ کچھ کر رہے ہو, تو ہم پھر اگلا اسٹیپ اس سے بھی بڑا کریں گے. پھر وہ اگلا اسٹیپ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوتا ہے. تو باز نہیں آتا کوئی ان چیزوں سے. تو آپ احتجاج کریں پرامن, لیکن اس کا جو اس کام کو جو صحیح معنی میں کنٹرول کر سکتے ہیں نا, وہ مسلم حکمران کر سکتے ہیں. ماضی میں عمران خان نے, سابق وزیر اعظم نے آواز اٹھائی تھی, اس سے زیادہ پرزور آواز ہمارے وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ وہ اس پہ اٹھائیں. وزیر خارجہ کو چاہیے آواز اٹھائے, سویڈن کے وزیر خارجہ سے ملے, وہ اس کے سفیر سے ملے. وہ سعودی عرب کو چاہیے احتجاج کرے, UAE کو چاہیے احتجاج کرے, مصر کو چاہیے احتجاج کرے. دنیا کے جب سارے اسلامی کنٹریز کے سربراہان سویڈن پہ دباؤ ڈالیں گے, تو سویڈن کی گورنمنٹ اس عمل سے روکنے کے لیے قانون سازی کرے گی, اور جس شخص نے یہ کام کیا اس کو پکڑ کے سزا دے گی. وہ اس سے مسلمانوں کے جذبات ٹھنڈے ہوں گے. تو آپ پر بھی لازم ہے کہ آپ اپنے حکمرانوں پہ دباؤ ڈالیں, کیونکہ حکومتی لیول پہ جو کام کیا جاتا ہے وہ آرگنائزڈ ہوتا ہے, وہ تمیز سے کام ہوتا ہے, اور اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے. عوام جب اپنے طور پہ توڑ پھوڑ, مار دھار, قتل و غارت شروع کرتی ہے, اس کے فائدے کم ہوتے ہیں, سائیڈ افیکٹ اس کے بہت خطرناک ہوتے ہیں, بہت گھناؤنے نتائج ہوتے ہیں اس کے. تو اس لیے اپنے حکمرانوں پہ بھی سوشل میڈیا پہ دباؤ ڈالیں کہ بھائی آپ آواز کیوں نہیں اٹھا رہے. ہمارے سفیر کو چاہیے آواز اٹھائے, سویڈن کے سفیر سے ملے, دباؤ ڈالا جائے, یونائٹڈ نیشن میں اس مسئلے کو اٹھایا جائے کہ ہماری نظر میں یہ مسئلہ ہلکا نہیں ہے. دیکھیں, پوری دنیا میں چند اصول ایسے ہیں جن کو ساری دنیا مانتی ہے. یونائٹڈ نیشن مانتی ہے ان قوانین کو, یعنی بناتی ہے اس کے لیے, ان اصولوں کے لیے قوانین. وہ کیا ہے کہ دنیا میں بدامنی اور نقض امن کوئی بھی برداشت نہیں کرتا کسی کے. دیکھو, یوٹیوب کی پالیسی ہے, ہم جب قربانی کے جانور ذبح کرتے ہیں, آپ ولاگ بنائیں, لیکن جانور ذبح کرتے ہوئے آپ یوٹیوب پہ نہیں ڈال سکتے. کیوں؟ وہ کہتے ہیں بھائی غیر مسلم کو یہ عمل پسند, وہ جانور کو تڑپتا نہیں دیکھ سکتے, خون نکل رہا ہے. ٹھیک ہے, ان کی پالیسی ہے بھائی. تو ہم بھی کہتے ہیں یار اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو ہم اس لا کو کیا کریں گے, کیونکہ یہ قربانی تو ہمارا گھر کا مسئلہ ہے نا. ہم پوری دنیا کو تھوڑی دکھائیں گے اس کے بھائی ہم جانور ذبح کر رہے ہیں, ان کو تکلیف ہو رہی ہے تو ہم نہیں دکھائیں گے آپ کو. ایک جگہ سارے غیر مسلم بیٹھے ہوئے ہیں, آپ اونچی آواز سے اذان دے رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں سننی. تو شریعت بھی کیا کہتی ہے بھائی, انہوں نے تھوڑی نماز پڑھنی ہے, نماز تو آپ نے پڑھنی ہے نا. تو آپ مسلمانوں کے لیے اذان دیں, ان کو پسند نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے, خاموشی اختیار کریں گے آپ, یا آہستہ آواز میں اذان دیں گے آپ. تو جب آپ کا اپنا کنٹری ہے, آپ کا اپنا ملک ہے, تو ٹھیک ہے, پھر آپ جیسے چاہیں چلیں. لیکن جب دوسرے کا ملک ہے, دوسرے کا کنٹری ہے, تو آپ کو اس کے لا کو فالو کرنا پڑے گا. تو یہاں بھی ایسا ہی ہے کہ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم گائے ذبح کر کے یوٹیوب پہ نہیں ڈال رہے, فیس بک پہ نہیں ڈال رہے, دوسروں کے جذبات کو کیا ہوتی ہے, ٹھیس پہنچتی ہے, اور ہم یوٹیوب کے اس قانون پہ احتجاج بھی نہیں کر رہے. ہم کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے, آپ نے قانون بنایا, سارے انسانوں کو سامنے رکھے, تو ہمیں فالو کریں گے. تو جب اتنے سے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی اجازت نہیں ہے کہ جی اس کو گائے ذبح ہوتا پسند نہیں ہے, تو آپ 1 ارب مسلمانوں کے, 1 ارب سے زیادہ مسلمانوں کے جذبات, گائے ذبح ہونے سے کسی غیر مسلم کو اتنی ڈپریشن نہیں ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اور قرآن کی توہین سے 1 ارب سے زیادہ انسان ہیں جن کے جذبات صرف مجروح نہیں ہوتے, بے پناہ مجروح ہوتے ہیں. تو یہ چیز دنیا میں نقض امن کا, بد امنی کا سبب ہے. یہ ایسی چیز ہے جس کو غیر مسلم بھی مانے گا اگر اس میں عقل ہوگی. تو سویڈن کی گورنمنٹ کے
स्वीडन की गवर्नमेंट को पर लाजिम है कि वो फौरन, जैसे उन्होंने किया था, न्यूजीलैंड ने किया था, न्यूजीलैंड ने किया था ना, चंद मुसलमान कत्ल हो गए थे, तो कैसे मुसलमानों का दिल जीत लिया न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट ने, कितना प्रोटोकॉल दिया मुसलमानों को कि एक दहशतगर्द ने घुस के मस्जिद में चंद मुसलमानों को कत्ल किया। अब मैं दुनिया में जहां भी जाता हूं, न्यूजीलैंड के उस वाक़े पर सारी दुनिया के मुसलमान न्यूजीलैंड गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं और तारीफ करते हैं, यार न्यूजीलैंड गवर्नमेंट ने हमारे दिल जीत लिए। तो अगर स्वीडन की गवर्नमेंट ये काम करेगी भाई, ये आप दुनिया में बदअमनी का जरिया बनोगे, सारी दुनिया आपको बुरा भला कहेगी, सारी दुनिया आपको पर जो है वो लानत भेजेगी। तो इसलिए सोशल मीडिया पे जितना एहतजाज कर सकते हैं करें आप। और दूसरी बात, ये अपने हुक्मरानों पे दबाव डालें कि वो इस पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं, स्वीडन के सफ़ीर से मिलें, उनकी वजारत खारजा से मिलें, उन पे दबाव डालें। जब हुकूमती सतह पे दबाव आएगा ना, देखो इंडिया में मुसलमानों पे जुल्म शुरू हुआ, जब सऊदी अरब ने दबाव डाला तो जुल्म में कमी आई, फिर जब सऊदी अरब की तरफ से दबाव कम होता है फिर जुल्म बढ़ना शुरू हो जाता है। तो गवर्नमेंट लेवल पे जो काम होता है वो बड़ा स्ट्रांग होता है, लेकिन गवर्नमेंट जमहूरी है वो जब ही करती है जब पब्लिक का दबाव होता है। पब्लिक का दबाव नहीं होगा तो हुकूमत भी आराम से बैठ जाएगी। तो दोस्तों, देखा आपने, मुफ्ती साहब ने बहुत ही अच्छा पैगाम दिया कि इतना ज़्यादा भी वो नहीं हो जाना है कि कुछ भी बोल दो। मतलब करना तो ये काम है किसको, जो ऊपर सतह पर है वो कर सकता है, लेकिन हमारी गवर्नमेंट जो है वो तो नॉन मुस्लिम ऐसा कुछ नहीं करेगी। लेकिन यार हम सबको तो चाहिए अगर जो हमसे हो सके करें, क्योंकि वाक़ई ये जो चीज़ हो रही है ये बहुत ही ऐसी चीज़ है ना, इतनी गलत चीज़ है ये कि इससे वाक़ई जितने भी अमन है ना, सारे लोगों के अमन बदहाल हो जाएँगे और इससे वाक़ई बहुत बड़ी जंग छिड़ सकती है, क्योंकि मुसलमान है ना हर एक चीज़ को बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन ये चीज़ नहीं बर्दाश्त करेगा कि अल्लाह के कलाम को जलाया जाए दोस्तों। दोस्तों नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो दोस्तों, मैं भी रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, अगर आप भी अगर जो क्रिएटर है, जो वीडियो बनाता है, वो भी एहतजाज करे और इस पर वीडियो बनाए, ताकि जो नॉन मुस्लिम हैं और या फिर हमारे हिंदुस्तान में या अदर कंट्री, कोई भी कंट्री से वो हैं, नॉन मुस्लिम जो ऐसा सोच रखते हैं, जो ऐसी थिंकिंग रखते हैं इस्लाम को लेकर, कि उनको समझ में आए कि भाई हम कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इतना भी हद से ज़्यादा नहीं बढ़ सकते। वो इस्लाम के खिलाफ बोलें, इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाएँ। ये सब तो 1400 साल पहले से और हमेशा से सारे नबियों के साथ ये काम हुआ है, तो इस पर कोई नहीं है ऐतराज़ हमें कि वो जो भी करते रहें, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जहाँ बात आएगी हमारे अल्लाह और उसके रसूल की, वहाँ हम बर्दाश्त नहीं करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों अभी मैं वीडियो ये यहीं ख़त्म करता हूँ। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे ऐसी किसी इस्लामिक नॉलेजेबल वीडियो के साथ, ठीक है? तब तक के लिए आप अपना और अपने अपनों का ख़्याल रखिए। ओके दोस्तों? ओके, अल्लाह हाफ़िज़।